मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। देखो, एक बात याद रखो, अगर किसी से कोई छोटी मोटी गलती हो ना तो उसको भी माफ़ी पे मजबूर करना ये भी गलत है। जब मैं नया नया इमामत के लिए आया ना तो मैंने एक लफ्ज़ हल्का सा ऐसा कह दिया जिससे थोड़ा सा मुक्तदियों की तौहीन झलकती थी। तो कमेटी वालों ने मुझे कहा कि आप माफ़ी मांगे। मैंने कहा यार ये मेरे से गलती हुई है, मैं आइंदा एहतियात करूंगा, लेकिन ये कोई इतनी बड़ी नहीं है कि मैं पब्लिक में माफ़ी मांगूँ। तो क्योंकि दूसरे की भी इज्जत होती है, आप एक दफ़ा तंबी कर दें भाई ये करने का काम नहीं है, आइंदा एहतियात करें। बस माफ़ी मंगवाने पर छोटी छोटी बातों पे मजबूर करना तो ये खुद एक गलत है, जिस पे आपसे खुद फिर माफ़ी मंगवाई जाएगी कि आपने अगले से माफ़ी क्यों मंगवाई। तो किसी को कोई लतीफ़ा ऐसा लगे ना कि यार लगा है कि मुफ्ती साहब ये मुनासिब नहीं है, तो बस आप इतना बता दें मुफ्ती साहब मुनासिब नहीं है, मुझे लगेगा कि यार थोड़ा मैं आइंदा एहतियात कर लूँ, करनी होगी। उस पर यह कहना कि आप माफ़ी मांगें, ये खुद एक बदतमीज़ी है परले दर्जे की। कोई इतना बड़ा कोई फोश लतीफ़ा तो नहीं सुना दिया ना हमने, कोई खुदा ना ख्वास्ता कोई, अब मैं क्या मिसाल भी दूंगा तो वो भी तो फोश ही हो जाएगा ना। तो बस चलाओ, दिल बड़ा रखो भाई, ठीक है यार मुफ्ती साहब से हम बयान सुनते हैं, दीन की बातें सुनते हैं, कैलूले वाला लतीफ़ा मुनासिब नहीं था, तो आप तंबी कर दें, एहतियात करो यार, तो मुझे भी एहसास हो जाएगा यार थोड़ा हाथ हल्का रखना चाहिए। लेकिन ये कहना कि आप माफ़ी मांगे, ये खुद बदतमीज़ी है, ये खुद एक नामुनासिब बात है कि छोड़ो यार बस माफ़िया मंगवाते रहो। घरों में होता है ना, वो ख़वातीन जो कहती है ना शौहर से आपने ऊंची आवाज़ से बात की, आप सॉरी करो, वो ख़वातीन कभी घर नहीं चला सकती। घर का सरबराह ऊंच नीच हो गई, बस आपने उसको समझा दिया कि आइंदा ऐसा ना करें, कितना काफ़ी है। उससे सॉरी करवाना, या बीवी ने कोई ऐसी हरकत की, आपने उसको डांट दिया, समझा दिया, बस काफ़ी है। उससे कहना कि सॉरी करो, मुझे इससे बहुत गुस्सा आता है कि ये तो बढ़ा रहे हो आप बात को, छोड़ो यार सॉरी वॉरी क्या है कोई, ये तो रोज के घरों में तो रोज होता है ना। ये हमारे हजरत ने तो यहां तक फरमाया, एक सूफी साहब थे हमारे मदरसे में पढ़ते थे, माँ बाप के जब हुकूक सुने तो बहुत ज्यादा नेक बन गए वो। जाहिर है माँ बाप के हुकूक भी ऐसे हैं। अब वो क्या हुआ, जरा सी ऊंची आवाज से घर में अम्मा से बात हो जाती, कभी गुस्सा भी हो जाता है इंसान, अम्मा नाहक डांट रही होती है, आदमी भी थोड़ा सा हल्का से तेज आवाज में बात कर लेता है, तो उनको फिर इतना डर लगता, वो माफ़ी मांगते अम्मा से। एक दिन वो आए, कहते मुझसे कभी तेज़ आवाज़ में बात हो जाती है, मैं माफ़ी मांगता हूँ। फरमाया माफ़ी मांगने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि माँ बाप से सुबह शाम आपका वास्ता है। तो बस अपने अमल की इस्लाह कर लो, आइंदा अपने अमल से शो कर दो कि भाई आइंदा नहीं होगा, तो बस काफ़ी है इतना। क्योंकि बार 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 फिर इससे क्या होता है, आदमी डिप्रेशन में जाने लगता है कि यार अब ऐसा ना हो नाराज़ होकर बैठ गए हो, अब मैं क्या करूँगा, माफी। आपने फसादी घर देखे, जो घरों में फसादी घर होते हैं ना, खानदानों में फसादी, उनमें क्या होता है, एक मसला कहीं हो जाए पूरा महीना उस पर डिस्कशन चलती है, बैठ के उसी को रोते रहते हैं, उसने ये कहा था, फिर उसने ये कहा था, फिर उसने ये कहा था, फिर ओ भाई मिट्टी डालना सीखो। जिन घरों में सुकून होता है, गड़बड़े उन घरों में भी होती हैं, लेकिन वो गड़बड़ हुई उसी वक्त पार्सल कर दी, आगे ठीक हो गए। कोई मुंह बना के बैठता नहीं है कि अब जी बेगम मुंह बना के बैठी है, मियाँ इनको मनाएगा। बाज बेगम ऐसी कहती हैं हमें नाराज किया मनाओ। आदमी के लिए दुनिया का ना पहाड़ पत्थर उठाना आसान है, मनाना बहुत मुश्किल काम है। वो कहता है यार अब अपना एटीट्यूड नॉर्मल कर रहा हूं मैं, बस ठीक है, कुछ बाहर से लाके खिला देगा, बाहर घुमाने ले जाएगा। मर्दों की यही फितरत होती है कि उनको अगर एहसास हो जाए ना हमने बीवी के साथ कुछ गलत किया, कुछ ज्यादा तेज लहजे में बात की है या कुछ डांट दिया, तो अब ये मुश्किल होता है उसके लिए बैठ के अब घंटों मनाता रहे। बस उसका मनाना यही है कि वो अपने रवैये को नॉर्मल कर लेगा, कुछ थोड़ा हंसने खेलने की बातें शुरू कर देगा बस। लेकिन जो नाक में मक्खी बिठा लेती हैं खवातीन, नहीं सॉरी करो, तो ये एक दो दफा तो होता है, बार बार नहीं होता, फिर लड़ाइयां होती हैं, फिर तलाकें होती हैं। तो यही आदमी को भी चाहिए, बेगम भाई अगर एक गलती हुई है और उसने इस्लाह कर ली है या वो दोबारा, तो छोड़ दो बस उसको। अब उसको नहीं, उसको गलती आप पहले मानो कि मुझसे गलती हुई है, मानो, फिर सॉरी करो। ये फसादी लोग हैं, ये घर कभी भी बोलो नहीं चला सकते। अब देखो इंडिया ने पाकिस्तान पे हमला किया, हमने भी हमला किया, खत्म। अब आर्मी चीफ कहे मोदी तू सॉरी करेगा, सॉरी कर, इसका मतलब भाई तुम दोबारा जंग करना चाहते हो, बस हो गया ना। उसने मिसाइल मारे, आपने भी तबीयत से उनके हवाई अड्डे उड़ा दिए। वो डोनाल्ड ट्रंप के पास गया, डोनाल्ड ट्रंप से बोला भाई जंग बंद करवाओ। डोनाल्ड ट्रंप सऊदी गवर्नमेंट के पास गया, सऊदी सफीर ने हमारे सफीर को फोन किया, हमारे सफीर ने बोला अच्छा खत्म।
ہم کیونکہ جنگ نہیں چاہتے اس لیے ہم نے کیا کیا، بس ٹھیک ہے یار چلو جو ہونا تھا ہو گیا. اب ہم بھی ناک پہ مکھی بٹھا کے بیٹھ جائیں. وہ ایک بچے نے اپنے امی سے پوچھا، امی 2 ملکوں میں جنگ کیسے ہوتی ہے؟ ابو سے پوچھا، ابو 2 ملکوں میں جنگ کیسے ہوتی ہے؟ ابو نے کہا دیکھو، فرض کرو امریکہ پاکستان کو دھمکی دے. تو بیگم نے کہا امریکہ کیوں دھمکی دے گا پاکستان کو، اس کا پاکستان سے کیا لینا دینا؟ شوہر کہتا ہے میں فرض کروا رہا ہوں، میں کون سا دھمکی دلوا رہا ہوں. تو وہ کہتی ہے کہ فرض بھی تو کوئی اچھی مثال کی جا سکتی نہیں، انڈیا کی مثال فرض کر لیتے، انڈیا کی مثال فرض کر لیتے. وہ کہتا ہے چلو ٹھیک ہے، نہیں غلط مثال دی ہے، سوری کرو. وہ کہہ رہے میں سوری کیوں کروں بھائی؟ پھر وہ کہہ رہے چلو انڈیا نے پاکستان کو دھمکی دی. کہہ رہی انڈیا کیوں دھمکی دے گا، ابھی تو جنگ ختم ہوئی ہے، دوبارہ دھمکی دے گا کیا؟ پھر شوہر نے بیوی کو سنایا، پھر بیوی نے شوہر کو. بچہ کہتا ہے بس بتانے کی ضرورت نہیں، مجھے پتا چل گیا کہ جنگ کیسے ہوتی ہے، ایسے ہوتی ہے جنگ. تو یہ جو ہوتے ہیں نا لوگ ناک پہ مکھی بٹھا کے کہ اس نے غلطی ہوئی ہے تو یوں کرے، اس نے غلطی ہوئی ہے تو وہ سوری کرے، اس نے، یہ چھوٹی چھوٹی باتیں، یہ فضول کام ہوتے ہیں. مجھے یاد ہے میں مدرسے میں جب پڑھتا تھا تو ہمارے شیخ حضرت مفتی رشید احمد صاحب رحمہ اللہ تعالی نے، کسی استاذ نے کوئی غلطی کی تھی جو غلطی سے کسی نے میری طرف منسوب کر دی. غلطی کسی ٹیچر کی تھی، میری نہیں تھی، لیکن مشہور یہ ہو گیا کہ میں نے کی ہے. جیسے کامران مسیح پائلٹ مشہور ہو گیا، حالانکہ وہ بیچارہ پائلٹ ہی نہیں ہے، وہ تو نیویگیٹر ہے. تو ٹھیک ہے، ایئر فورس میں ہونا ہی ہمارے لیے ایک فخر کی بات ہے کہ کامران مسیح ہماری ایئر فورس میں ہے، یہ بھی کافی ہے فخر کے لیے، کوئی مقصد کسی کو کی حوصلہ شکنی نہیں ہے. لیکن جو میڈیا پہ اتنا پھیل گیا نا، کامران مسیح نے جہاز لے کے اڑا، پھر کامران مسیح نے کہا میرا ارادہ تو تھا دہلی کو مکمل صفحہ ہستی سے مٹا دوں گا، لیکن مجھے پیچھے سے کال آ گئی کہ واپس آ جاؤ. تو یہ سب میڈیا کی بنائی ہوئی ایک وہ ہے، کامران مسیح نے جہاز اڑایا ہی نہیں ہے. تو ایسے ہی کیا کہہ رہا تھا میں، ہاں وہ غلطی میں نے کی نہیں تھی، کی کس نے تھی؟ ایک ٹیچر نے کی تھی. تو ہمارے شیخ مفتی رشید احمد صاحب سمجھے کہ میں نے غلطی کی ہے، تو حضرت نے مجھے ڈانٹا بھی اور کھڑا کر دیا، اور ایک ٹانگ پہ کھڑا کر دیا سزا کے طور پہ نا، تھوڑی دیر کے لیے بس وہ سزا ملی. میں نے یہ نہیں کہا کہ نہیں میری غلطی نہیں ہے، کوئی ٹیچر بھی میرے لیے قابل احترام تھے. اب میں ان پہ ڈال دوں کہ ان نے کی ہے، انہوں نے. مجھے صبح ان سے حدیث پڑھنی ہے، فقہ پڑھنا ہے، مجھے شرم آ رہی ہے یار. وہ بولے گا بابا تو چپ کر کے سزا کھا لیتا یار. میرے بچوں میں نا ایک دفعہ کیا ہوا، کسی نے کوئی غلطی کی یا وہ کوئی گلاس توڑ دیا، میں پوچھ رہا ہوں کس نے توڑا ہے، تو جو بڑا والا ہے نا وہ چھوٹا تھا اس وقت، تو وہ سراہتا نام نہیں لے رہا، اس نے مجھے اشارہ کر رہا ہے تاکہ اس کو پتہ بھی نہ چلے اور مجرم بھی پکڑا جائے. مجھے اتنی ہنسی آئی، کہہ رہا اس نے کیا ہے. بچے ایسی حرکت کر رہے ہوتے ہیں. تو یا تو میں بھی یہی حرکت کرتا، حضرت مجھے ڈانٹتے ہمارے شیخ، اور میں کہتا مجھے بیٹھے ہوئے ہیں نا ان کی غلطی ہے، کوئی بہت بڑی غلطی تھی نہیں. میں نے کہا تھوڑی دیر سزا کھا لو یار، اب کیا ٹیچر کو آدمی بولے انہوں نے کی ہے، کہ پھر صبح آنکھیں کیسے ملائیں گے ان سے. حضرت نے پھر اگلے دن مجھے ڈانٹا، پھر تیسرے دن 3 دفعہ حضرت نے ڈانٹا مجھے. ختم ہو گئی بات. بعد میں خود سے پتا چل گیا کہ غلطی تو کسی اور کی تھی، ان کی تھی. اب جب پتا چل گیا بھائی میری غلطی نہیں تھی، تو اب یہ نہیں کہ حضرت نے مجھ سے سوری کی ہو، کچھ بھی نہیں کیا حضرت نے، بس ٹھیک ہے یار چلو ہوتا ہے. یہ بھی ہمیں سکھانے کے لیے کہ اب یہ تھوڑی ہے کہ بڑے تم سے سوری کریں گے، سوری میں نے تمہیں ڈانٹا. یہ اتنے اچھے اخلاق انگریزوں پہ ہی جچتے ہیں، یہ تکلف والے اخلاق ہیں. کچھ نہیں ہوتا یار، بڑے نے ڈانٹ دیا تو کوئی بات نہیں، غریبی کی ہو گئی نا. یہ ڈانٹ آپ رکھ لیں، جب سچی مچی کی ڈانٹ، بعض دفعہ ہم سے غلطیاں ہوتی ہیں بڑوں کو پتہ نہیں چلتا، تو اس وقت ڈانٹ بنتی ہے تو یہ والی ادھر فٹ کر لینا. کیا خیال ہے کہ یار اس دن میری غلطی نہیں تھی، ڈانٹ پڑ گئی تھی، اب غلطی ہے ڈانٹ نہیں پڑی تو یہ برابر ہو گیا نا. کیا خیال ہے؟ تو حضرت کو جب پتا چلا بھائی میری غلطی نہیں، غلطی تو ان کی تھی، تو حضرت نے مجھے کچھ بھی نہیں کیا، سوری یا کوئی معذرت کچھ بھی نہیں. اور میں خوش تھا اس پہ، میں سمجھتا تھا یہ کیوں ایسا کر رہے ہیں، یہ ہمیں تربیت دے رہے ہیں کہ بڑا اگر چھوٹے کو ڈانٹ بھی دے، اگر غلط بھی ڈانٹا ہے کوئی بات نہیں یار، ان کے احسانات اتنے ہیں، ان سے اتنا ہم دین سیکھ رہے ہیں. اور میں تو زمین میں گڑ جاتا اگر حضرت مجھ سے معذرت کرتے، سوری کرتے. اور ہم تو بچے تھے، اس سے ہمارے بگڑنے کا چانس زیادہ تھا. تو حضرت کی جو نظر تھی وہ تربیت پہ زیادہ تھی کہ کوئی بات نہیں، غریبی میں ڈانٹ دی ہے تو چلتا ہے غریبی میں. تو یہ چیزیں تربیت سے، ان چیزوں کا تعلق ہے. ابا سے غلطی ہو گئی، ابا نے بلا وجہ ڈانٹ دیا تو ڈانٹ دیا، غریبی ہے چلتا ہے.
ایک آدھ دفعہ ابا نے تھپڑ لگا دیا تو چلتا ہے تھپڑ. اب یہ نہیں کہ ابا بیٹے سے سوری کریں گے, بیٹا میں نے تمہیں غلط ڈانٹا تھا اس دن, اتنی ڈانٹ, اتنے کلو کی ڈانٹ بنتی تھی 2 کلو میں نے اضافی ڈانٹ دیا. تو یہ سب چلتا ہے مارکیٹ میں. تو جو سوسائٹی میں صحیح طرح سے ہنسی خوشی زندگی گزارنا چاہتے ہیں نا, تو وہ اسی طرح سے چل جاتے ہیں, گھر بھی چل جاتا ہے, بچے بھی باغی نہیں بنتے, اور جو ایک ایک چیز کو لے کے ایکوریسی کے ساتھ بالکل, اب چونکہ سوری اتنے کلو سوری ہونی چاہیے. اچھا پھر بعض خواتین کے نخرے ہوتے ہیں, سوری بھی نہیں چلے گا, تگڑی سوری ہونی چاہیے, پوری پاورفل قسم کی, یہ دل سے سوری نہیں ہے, یہ اوپر اوپر سے سوری ہے. تو آدمی بھی بیوی کو تانے دے رہا ہوتا ہے. تو ایسے جو نازک مزاج لوگ ہیں ان کو شادی کرنی ہی نہیں چاہیے, ان کو بچے بھی نہیں پیدا کرنے چاہیے, ان کو کسی جنگل میں جا کے اکیلے, وہ دفتروں میں بھی نہیں چل سکتے, دفتر میں بھی نہیں, وہ نہ کاروبار کر سکتے ہیں نہ دفتر میں کچھ بھی نہیں, وہ دنیا کے ناکام ترین لوگ ہیں. وہ بس اپنی ناک پہ مکھی بٹھا کے رکھتے ہیں, اور ایک ان کی اپنی, اس کو نرگسیت کہتے ہیں, صحیح ہے نا, اپنے شیشہ دیکھ کے اپنی ہی تعریفیں کہ میں بہت خوبصورت ہوں. تبھی شاعر نے کہا ہے نا, ہم کو دیکھ کے شرماؤ تو شرمانے کی داد بھی دیں, آئینے میں دیکھ کے خود کو شرمانے سے کیا ہوگا. وہ کہہ رہا ہے میری محبوبہ آئینے میں دیکھ کے ہی شرماتی رہتی ہے, میں اتنی خوبصورت ہوں. تو کہہ رہے ہیں ہمیں دیکھ کے شرماؤ یار, ہم تعریف کریں تو پھر بات بھی ہے. کافی ہو گیا میرا خیال ہے.